अस्सलाम वालेकुम। हाल ही में इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर का एक स्कैंडल सामने आया है जिसमें वहाँ की मैनेजमेंट, वहाँ के टीचर्स और कुछ स्टूडेंट्स के साथ मिलकर मंशियात फरोशी और फीमेल स्टूडेंट्स के जिनसी इस्तेहसाल और उनको ब्लैकमेल करने में मुलव्वस निकली है। ये पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में होने वाला कोई पहला वाक़या नहीं है और दुनिया में भी इस तरह के वाक़यात मंज़र आम पर आते रहते हैं। लेकिन जो चीज़ मुहज़्ज़ब ममालिक और मुहज़्ज़ब मुआशरों को हमसे मुख्तलिफ बनाती है वो है वहाँ पर विक्टिम का अपने ऊपर किए गए जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना, विक्टिम का सामने आकर बोलना और मुतलका लॉ इन्फोर्समेंट के इदारों से रुजू करना। लेकिन पाकिस्तान में इसके बरक्स है। यहाँ पर एक इंसान पूरी ज़िंदगी जिनसी इस्तेहसाल का शिकार रहता है लेकिन वो कभी उस शख्स के ख़िलाफ़ बोलने की जुर्रत नहीं करता। इस मसले के कई पहलू हैं लेकिन जिस चीज़ पर मैं फ़ोकस करना चाहती हूँ वो है पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी में फ़ीमेल स्टूडेंट्स का जिनसी इस्तेहसाल। ये स्टूडेंट्स अपने सब्जेक्ट में के एग्ज़ाम में फ़ेल होने के डर से अपने टीचर के हाथों अपना प्रोजेक्ट या अपना थीसिस वक्त पर कंप्लीट करने और उसको एक्सेप्ट करने की खातर अपने टीचर सुपरवाइज़र के हाथों और फिर कई दूसरे मसाइल की वजह से अपनी यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के हाथों जिनसी इस्तेहसाल और ब्लैकमेलिंग का शिकार होती हैं। इस मसले के मेरी नज़दीक इसकी दो बड़ी बुनियादी वजूहात हैं और उनमें से एक है हमारा तालीमी निज़ाम और दूसरा है हमारा माहौल और यानी कि हमारा मुआशरा। सबसे पहले मैं अपने तालीमी निज़ाम के हवाले से बात करूँगी कि कोई भी स्टूडेंट यूनिवर्सिटी लेवल पर स्कूल और कॉलेज से होकर गुज़रता है, वो कितने ही साल कई मज़ामीन पढ़ता है, उनको पास करता है और फिर इस दौरान कई सरगर्मियों में हिस्सा लेता है और वो मुआशरे के साथ भी उसका इंटरेक्शन रहता है। लेकिन ये कई साल स्कूल और कॉलेज में गुजारने के बावजूद हमारा तालीमी निज़ाम हमारे अंदर नो कहने की जुर्रत नहीं पैदा कर सकता। हमारा तालीमी निज़ाम हमें रेजिस्ट करना नहीं सिखाता। हमारा तालीमी निज़ाम हमारे अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट का आंसर नहीं पैदा करता। हमें रिलेशनशिप्स के हवाले से तरबियत नहीं दी जाती कि हमने कहाँ रिलेशनशिप रखना है, किस तरह रिलेशनशिप रखना है और कहाँ पर रिलेशनशिप रखना एक जुर्म है। इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर के जो स्कैंडल है उसमें सिर्फ इस एक नुक्ते पर अगर गौर किया जाए कि मैनेजमेंट के किसी भी शख्स का वहाँ की किसी भी स्टूडेंट के साथ किसी भी तरह का इवन कॉन्सेंशुअल रिलेशनशिप भी रहा है तो ये दुनिया के बदतरीन जराइम में से एक जुर्म है। लेकिन हमें ये चीज़ स्कूल और कॉलेज लेवल तक हमें इस तरह की कोई तरबियत नहीं दी जाती। हमारा तालीमी निज़ाम हमें इस काबिल नहीं बनाता कि हम अपने ऊपर होने वाले अपने जिस्मानी वक़ार और किरदार पर होने वाले हमले को रोक सकें या उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठा सकें या फिर कम अज़ कम हम किसी करीबी शख्स से इस हवाले से बातचीत कर सकें। यही वो डर और वो खौफ है जो हमारा माहौल और हमारा मुआशरा हमारे अंदर पैदा करता है। हमें पैदाइश से लेकर कब्र तक हम बेतहाशा अनजाने खौफ का शिकार रहते हैं। हमारा तालीमी निज़ाम हमारी किरदार साजी में, हमारी शख्सियत साजी में किसी किस्म का कोई रोल नहीं प्ले करता और ये वो खौफ है जिसका मेजर एजाज शाह और इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर के जो ट्रेजरी यूनिट के हेड हैं अबू बकर, इन जैसे घटिया और अफराद, एक मुआशरे के इन जैसे अफराद इस डर और खौफ का फ़ायदा उठाते हैं। वो ये जानते हैं कि जिनको वो जिनसी तौर पर इस्तेहसाल कर रहे हैं, जिनको वो ब्लैकमेल कर रहे हैं, वो इतने खौफज़दा अफराद हैं कि वो कभी भी इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठा सकेंगे और इसकी बहुत बड़ी वजह हमारा माहौल और हमारा मुआशरा है। जब मुहज़्ज़ब ममालिक में कोई विक्टिम अपने ख़िलाफ़ उसके अपने ऊपर किए गए जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते तो पूरा मुआशरा और पूरी कम्युनिटी उसके साथ खड़ी हो जाती है। लेकिन इसके बरक्स यहाँ पर विक्टिम पर उंगलियाँ, हमारा पूरा मुआशरा उसके ख़िलाफ़ खड़ा हो जाता है और उस पर उंगलियाँ उठाई जाती हैं। हमारी मुआशरती फ़रसूदा जाहिलाना रवायात इसकी बहुत बड़ी वजह है। हमारी नाम नहाद शर्म व हया, हमारी मिडिल क्लास के सर पर
نہ نظر آنے والا عزت کا ٹوکرا اور ہمارے مڈل کلاس کا وہ معاشی فارمولہ کہ آپ کے بچے نے اچھے نمبر لینے ہیں، اس نے اچھے نمبروں سے ڈگری لینی ہے، اس نے اچھے یونیورسٹی میں داخلہ لینا ہے، ہمارا معاشی فارمولہ ہی یہی ہے، پوری مڈل کلاس کا فوکس ہی اس چیز پر ہے کہ اگر ایک بچہ اس پروسیس سے نہیں گزرتا تو وہ کل کو معاشرے کا ایک کامیاب انسان نہیں بنتا، اس کو نوکری نہیں ملتی۔ یہی چیز ہماری خواتین پر بھی لاگو ہوتی ہے کہ ہم جب یونیورسٹی میں داخلہ لینے کے لیے گھر سے نکلتی ہیں تو سب سے پہلے ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ دیکھو تم وہاں جا رہی ہو، کو ایجوکیشن ہے، یونیورسٹی میں کا ماحول بہت خراب ہے اور ہمارے خاندان کی عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ یہ ہماری مڈل کلاس کی ایک آئیڈیلائز خاتون ہے جس کو ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ وہ صوم و صلات کی پابند ہے، وہ نیک سیرت نیک صورت، اور اس نے یونیورسٹی میں اتنے سال گزارے اور اتنے اچھے نمبروں سے یہ ڈگری لی، لیکن کبھی بھی اس نے خاندان کی عزت پر آنچ نہیں آنے دی، اس نے کبھی بھی اپنے کردار پر دھبا نہیں لگنے دیا۔ یہ وہ بوجھ ہے جو ہم ساری زندگی اپنے کندھوں پر لے کر یونیورسٹی میں وقت گزارتے ہیں اور جنسی استحصال کا شکار ہوتے ہیں، لیکن کبھی بھی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتے۔ کیونکہ ہماری تعلیم کا راستہ بند ہو جائے گا، کیونکہ ہم پر انگلی اٹھے گی، ہماری شادیاں ہونے میں مسائل پیدا ہو جائیں گے، ہمارے بارے میں کہا جائے گا کہ اصل خرابی ہمارے کردار کے اندر تھی۔ بہت سی دوسری یونیورسٹیز کی ایسی بچیاں ہیں جنہوں نے اپنے دوران تعلیم اپنے یہ مسائل میرے ساتھ شیئر کی، اپنے دوستوں کے حوالے سے کئی دفعہ یہ کہانیاں سنائی کہ وہ اپنے سپروائزر کے ہاتھوں، اپنے ٹیچرز کے ہاتھوں کیسے بلیک میل ہوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آواز نہیں اٹھا سکتی۔ اس لیے نہیں اٹھا سکتی کہ انہوں نے وقت پر ڈگری کمپلیٹ کرنی ہے، ان کی وقت پر شادی ہونی ہے، نہیں تو ان پر تعلیم کے دروازے بند کیے جائیں گے۔ یہ وہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں جن میں اتنی جرت نہیں کہ جو ان کی سیلف ریسپیکٹ پر اٹیک ہو رہا ہے وہ اس کے خلاف نو کر سکے۔ یہ وہ اسٹوڈنٹس ہیں جو کل کو اس معاشرے کے اہم افراد بنتے ہیں، وہ کل کو اہم پوزیشنز پہ بیٹھتے ہیں، وہ ڈاکٹرز ہیں، وہ انجینئرز ہیں، وہ ڈیسیژن میکنگ پروسیس کا حصہ بنتے ہیں، وہ پالیسی میکنگ میں شامل ہوتے ہیں۔ تو آپ اس پر ذرا غور کریں کہ کل کو یہ لوگ معاشرے میں کیا پروڈیوس کرتے ہیں۔ کل جو لوگ خود معاشرے میں بے ایمان لوگوں کے ہاتھوں استحصال ہو کر جن کا گزر ہوا اور وہ کبھی ریزسٹ نہ کر سکیں، وہ کل کو اس معاشرے کو کیا دے سکیں گے۔ اور اس سب سے بڑی جو منافقت ہمارے معاشرے کی وہ اس سماجی مسئلے کو سنجیدگی سے نہ لینا ہے، اور اس کے لیے سب سے اہم اس مسئلے سے جان چھڑانے کے لیے، کیونکہ یہ ایک تسلسل کے ساتھ چلتا آ رہا ہے۔ کل کو یہی لوگ جن کا جنسی استحصال ہوتا ہے وہ خود بھی یونیورسٹی کے ٹیچرز بنتے ہیں، وہ خود بھی سپروائزر بنتے ہیں، اور یہ چیز ہر وقت ہر دور کے ساتھ یہ مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کو ختم کرنے کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ اس سے منہ موڑ لیں یا پھر کسی ایک یونیورسٹی کا یہ اسکینڈل سامنے آیا تو اس پر ایکشن لے لیا جائے گا۔ ہمیں اپنے تعلیمی نظام میں بنیادی تبدیلیاں کرنی ہوں گی، اس کو لبرل بنانا ہوگا، ہمیں اپنے بچوں کو ہیرسمنٹ کے حوالے سے تربیت دینی ہوگی، ان کو سیکس ایجوکیشن دینی ہوگی، ان کو کانسنٹ کے حوالے سے اور ریلیشن شپس رکھنے کے حوالے سے اور باؤنڈریز کے حوالے سے تربیت دینی ہوگی، رائٹ اینڈ رانگ کا بتانا ہوگا، اور ان کے اندر ریزسٹنس کے، نو کرنے کے، سیلف ریسپیکٹ کے جراثیم اس تعلیمی نظام کے ذریعے ہی پیدا کرنے ہوں گے۔ اور جو ہمارے معاشرے کی، ہمارے خاندان کی یہ فرسودہ عزت کی اور خاندانی روایات کی جو ایک ایکسپیکٹیشنز ہیں، جو ایک پورا ٹوکرا ہے جو خاص کر کے لڑکیوں کے سر پر ساری زندگی رکھا جاتا ہے، جو یونیورسٹی سے پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ تم نے خاندان کی عزت کا خیال رکھنا ہے، اور شادی سے پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ اب سسرال سے تمہارا جنازہ ہی آئے۔ یہ جو روایات ہیں، یہ جو چیزیں، ان کو ہمیں ختم کرنا ہوگا، اور ان پر ہمیں ختم کرنے سے کی سب سے پہلا عمل یہ کہ ان تمام چیزوں پر ڈیبیٹ سٹارٹ ہو، مکالمہ سٹارٹ ہو، ان پر بات چیت ہو۔ جب ان پر کھل کر بات چیت ہوگی، لوگ سامنے آئیں گے، اس چیز کو ایک اہم سماجی مسئلہ سمجھا جائے گا، اس کے بعد ہم اس قابل ہوں گے کہ ہم اس کے حل کی طرف جائیں۔ جب تک ہم اس مسئلے کو مسئلہ ہی نہیں سمجھ رہے تب تک اس کا حل ہونا بہت مشکل ہے، اور اس معاشرے میں میجر اعجاز شاہ اور ابو بکر جیسے گھٹیا افراد پیدا ہوتے رہیں گے، اور وہ ایسے بزدل اور جو ریزسٹ نہ کرنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو لوگ ہیں، ان کا ہر صورت میں استحصال کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔